أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يو تو فرینڈ، السلام علیکم فرینڈ، امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ آج کی ویڈیو ہے، تو آئیے فرینڈ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہواوی میٹ 10 لائٹ میں کتنے سم اور میموری کارڈ ڈلتے ہیں. تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے سیٹنگ میں جانا ہے. سیٹنگ میں جانے کے بعد یہاں پہ ڈوئل سم سیٹنگ ہوگا. تو فرینڈ یہاں پہ چیک کر لیں، یہاں پہ دو سم ڈلتی ہیں، اور اگر آپ یہاں پہ ایک سم اور ایک میموری کارڈ یوز کرنا چاہتے ہیں وہ بھی ہو جائے گا. اگر آپ جو دو سم یوز کرنا چاہتے ہیں وہ بھی ہو جائے گا. تو فرینڈ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں. اوکے فرینڈ، تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.